رحمان الرحیم ہر مشکل کو ماہ ربیع الاول میں اس عمل کے ذریعے حل کیجیے۔ اس عمل میں ہر مشکل کا حل موجود ہے۔ وہ کیا ہے کہ معصوم کے پاس ایک شخص گیا، عرض کرتے مولا میں بڑے گناہ میں مبتلا۔ آپ نے فرمایا نماز شب پڑھا۔ اس نے دوسرا کہا کہ مجھے یہ تکلیف ہے، اولاد کا مسئلہ ہے، یا گھر کی، یا رزق کی، یا برکت کی، یا امتحان میں کامیابی کی، یعنی کوئی نہ کوئی مسئلے نئے سے نئے بیان کیے۔ تو آپ نے ایک ہی جملہ فرمایا کہ نماز شب پڑھا کرو، اس لیے کہ نماز شب میں تمام مشکلات کا حل موجود ہے۔ لہذا نماز شب جو ہے وہ آپ پڑھا کریں۔ ہماری ویڈیو کافی ساری اس پہ موضوع پہ آئے کہ آپ نماز عشاء کے بعد بھی نماز شب پڑھ سکتے ہیں۔ افضل ترین وقت اذان فجر سے پہلے ہے، لہذا ایک رکعت سے شروع کر کے گیارہ تک یہ ہماری ویڈیو اس ساری اس موضوع پر مل سکتی ہے۔